वेलकम टू न्यूज़ बीट। मैं हूं पारस जहांजेब और प्रोग्राम में आज हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान। खान साहब अस्सलाम वालेकुम और बहुत शुक्रिया आपका। खान साहब, सबसे पहले बात ज़रा यमन से शुरू करें, क्योंकि यमन का जो मामला है वहाँ फ़ौज भेजने की आपने मुखालफत की, इसको संगीन गलती कहा, लेकिन अब ये बात सामने आ रही है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ये कह रही है कि सऊदी अरब को हमारे तमाम वसाइल जो हैं वो उनके लिए हाजिर हैं। तो क्या ख्याल है कि मौजूदा हालात के अंदर ये हिकमत अमली बेहतरीन है और या हम इसके असरात और नताइज भुगतने के लिए तैयार हैं? मैं अब सोचता हूँ कि क्या ये नवाज शरीफ में इतनी अकल नहीं है कि इसने कुछ सीखा नहीं पीछे माजी से। सऊदी अरेबिया हमारा दोस्त है, हमेशा रहेगा। ईरान हमारा हमसाया है, बिल्कुल वो भी अहम है। हमारा हमसाया बदलेगा नहीं। ईरान ने 1965 के अंदर पता नहीं या और 71 में भी ईरान और अफगानिस्तान हमारे साथ खड़े रहे थे, दोनों हमारे साथ खड़े रहे थे जो हमारे हमसाए थे। तो अब हम क्या करने जा रहे हैं? हम शरीक होने जा रहे हैं एक ऐसी जंग जिसके पीछे मुसलमानों के दुश्मन है। याद रखना, इसके पीछे इजराइल है। इजराइल अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी कंट्रोल करता है, मिडल ईस्ट की। इसके ऊपर तो किताब भी लिखी हुई है, 2 प्रोफेसर ने, यहूदी प्रोफेसर। हाँ साहब, आप ये सारी बातें कर रहे हैं ना, लेकिन आपको पता है गवर्नमेंट ने आपको एक मशवरा दिया है कि आप ये खारजा पॉलिसी और जो हसास मामलात हैं इससे आप नाबलद हैं, इस पे आप बयानात देने से गुरेज करें। तो क्या ख्याल है ये जो हसास मामलात हैं ये सिर्फ नून लीग को या मियाँ साहब की समझ में ही आते हैं जो इन्होंने फॉरेन मिनिस्ट्री का पोर्टफोलियो भी अपने पास रखा हुआ? असल में मियाँ साहब को कभी इस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर नहीं बनना चाहिए था, और उसकी वजह है कभी बिजनेसमैन को मुल्क का प्राइम मिनिस्टर नहीं बनना चाहिए। ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला का कॉल भी है। अब इनके बिजनेस इंटरेस्ट हैं सऊदी अरेबिया में और मुल्क से बाहर। इनकी स्टील मिल है वहाँ, इनके बाहर अमेरिका में अरबों डॉलर हैं, इंग्लैंड में अरबों डॉलर पड़े हुए हैं, बाहर दुबई में इनके पैसे पड़े हुए हैं। तो मुझे ये बताएं कि ये कैसे मुल्क के लिए फैसले कर सकते हैं जो कौम के लिए बेहतर है? ये अपनी बिजनेस बचा रहे हैं या मुल्क के फैसले कर रहे हैं? इस वक्त मुल्क की क्या ज़रूरत है? अगर हमें इस जंग में हम पड़ेंगे, हम अपने मुल्क में मुसीबत डालेंगे। पहले तो हम फ्रीक बन रहे हैं जब 2 मुसलमानों के बीच में लड़ाई हो रही है। हमें दोस्ती करवानी चाहिए, हमें बीच में पड़ना चाहिए, हमें रोकना चाहिए। कह रहे हैं हम सऊदी अरब का दिफा करेंगे, तो ये आले सऊद का दिफा है या सऊदी अरब का? ये मफाद आले सऊद का है, शरीफ फैमिली का है, या पाकिस्तान का मफाद है? सऊदी अरेबिया हमेशा हमारा दोस्त रहेगा। जाहिर है मुसलमानों की एक है, सऊदी अरेबिया से हमेशा रहेगी। लेकिन अगर सऊदी अरेबिया कोई गलती कर रहा है, अगर पाकिस्तान दोस्त है तो पाकिस्तान का काम है उनको कहेंगे ये ना करें। नवाज शरीफ को समझना चाहिए कि उनका सबसे पहला, अगर वो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड है, पाकिस्तान के लोगों का इंटरेस्ट इस वक्त क्या है? इस जंग में शरीक नहीं बनना, दोस्ती करवाना। हमारा इनका इंटरेस्ट होना चाहिए। इस मुल्क में 10 करोड़ लोग 2 वक्त की रोटी नहीं खा सकते। अभी तक दहशतगर्दी हो रही है, बम ब्लास्ट हो रहे हैं, हमारे फौजी शहीद हो रहे हैं। इनको पाकिस्तान को अमन की जरूरत है। हम किसी की जंग में शरीक हो, आखिर में उसका इंपैक्ट पाकिस्तान पड़ेगा। नेशनल इंटरेस्ट और पर्सनल इंटरेस्ट में हमें फर्क करना है। और पर्सनल इंटरेस्ट नवाज शरीफ का जो भी हो, नेशनल इंटरेस्ट हमारा ये है कि इस वक्त हम न्यूट्रल रहें। हमें पहले भी न्यूट्रल रहना चाहिए था जब मुशर्रफ हमें ले गए अमेरिका की जंग में। ये अब जरा आगे चलते हैं, थोड़ी सी बात जरा वो ऑडियो टेप के हवाले से करें, चूंकि कहा यह जा रहा है कि उसमें 2 चीज़ें बड़ी अहम हैं। एक तो टाइमिंग और कंटेंट पे मैं बात करती हूँ, लेकिन एक तरफ जब जुडिशल कमीशन का मामला है, फिर आपने देखा MQM की मुश्किलात, वो सौलत मिर्जा की वीडियो टेप के हवाले से, ऐसे मौके पे इस ऑडियो टेप का आना कितना अहम है? पहले तो ये पूछें, सबसे पहला सवाल पूछना चाहिए कि ये ऑडियो टेप करना कानून के खिलाफ है या नहीं है? क्या ये जुर्म है या नहीं है? किसी के फोन कॉल को टैप करना जुर्म है। मुजरा भी मान रहे हैं, पहली दफा तो नहीं हुआ पाकिस्तान में, सियासतदानों के फोन तो टैप होते रहते हैं। लेकिन है जुर्म। जी है। आपको पता होना चाहिए वाटरगेट स्कैंडल क्या थी। अमेरिका, दुनिया का सबसे ताकतवर आदमी तो अमेरिकन प्रेसिडेंट है। रिचर्ड निक्सन को क्यों इम्पीच किया गया था या इम्पीच करने गए थे, उसको क्यों रिजाइन करना पड़ा था? क्योंकि मुखालिफिन की वो टेलीफोन की कॉन्वर्सेशन को टेप कर रहा था। इसके ऊपर एक अमेरिकन प्रेसिडेंट गया था। ये जुर्म है। पहले तो सवाल ये पूछें कि ये IB, ये तो जाहिर है ये IB ने किया होगा। अच्छा, यकीन से आपको IB ने किया ये? और कौन कर सकता है? या ISI कर सकती है या IB कर सकती है। ठीक है। तो इस IB है प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ के नीचे। आपके दोस्त है ना चौधरी निसार, उनके अंडर है। जाहिर है। और लेकिन डायरेक्ट ऑर्डर प्राइम मिनिस्टर करता है, IB प्राइम मिनिस्टर के नीचे होती है। उनका काम था
ان کی اجازت کے بغیر فون ٹیپ نہیں ہو سکتا. تو اس کا مطلب کہ پرائم منسٹر نواز شریف نے اجازت دی تھی میرے فون ٹیپ کرنے کی. سب سے بڑا تو جرم یہ ہے. ہاں صاحب وہ کیوں کریں گے؟ ایک طرف وہ جوڈیشل کمیشن بنا رہے ہیں اور آپ نے دیکھا وہ مسودے میں تھوڑی تبدیلی کی بات تھی, آپ اتنے برہم ہوئے تھے, اسحاق ڈار نے فوراً کلیریفائی کیا تھا. وہ کیوں کریں گے ایسا؟ میں نہیں جانتا کیوں کریں گے, لیکن یہ پہلی دفعہ تو نہیں ہوا, اور یہ ہمیشہ یہ جرم کرتے ہیں یہ لوگ. یہ بالکل قانون کے خلاف ہے, اور پولیٹیشینز کے بھی کرتے ہیں. لیکن میرے سے اگر یہ پوچھتے ہیں کہ آپ کا فون آپ نے کیا کہا, جو بھی اس پہ آتے ہیں, پتا میں نے کیا کہا. پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے, آپ کہہ رہے ہیں غیر قانونی ہے, لیکن کیا صرف یہ کہہ دینا کہ یہ غیر قانونی ہے آپ سمجھتے ہیں اس سے عوام مطمئن ہو جائے گی؟ چونکہ جو کانٹینٹ ہے اس پہ آپ کو واضح وضاحت دینا پڑے گی اپنے کارکنوں کو اور پاکستان کی عوام کو. بالکل مجھے کسی قسم کی وضاحت دینے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ پہلے تو یہ سب سے پہلے تو یہ جرم ہے. دوسرا آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ٹیکنالوجی آج ایسی ہے, آپ جو مرضی کر لیں, آپ جس طرح مرضی کسی کا اتنا توڑ جوڑ کے انہوں نے پیش کیا کہ مفہوم ہی چینج ہو گیا آپ کی بات کا. میں تو نہیں جانتا کیا ہے, میں تو نہیں جانتا کہ کیا, نہ میں نے سنا ہے. لیکن آپ کو یہ پہلی تو چیز یہ کہ سوال اس آگے جانا ہی نہیں چاہیے. ہے یہ جرم, جو یہ کر رہا ہے جرم, تفتیش تو یہ ہونی چاہیے کہ کیا کس نے ہے. ٹھیک, آپ نے بتا دیا, وہ اپنا خدشہ اس پہ ظاہر کیا, لیکن ایک بات اس پہ اور کرتے ہیں پھر آگے چلیں گے کہ جب یہ جو آڈیو ٹیپ کے مطابق جب پی ٹی وی پہ حملے کا آپ کو بتایا گیا تو آپ نے کہا اچھا ہے, یعنی کہ دباؤ بڑھانے کا ذریعہ قرار دیا. تو کیا آپ سیاست میں اس طرح کے حربوں کو جائز سمجھتے ہیں؟ دیکھیں جی, میں اتنا جانتا ہوں, مجھے نہیں پتا ٹیپ کے اندر کیا, لیکن میں اتنا جانتا ہوں کہ پی ٹی وی کے حملے میں تحریک انصاف کا کوئی ہاتھ نہیں تھا. اور میں یہ چیلنج کرتا ہوں اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہو, ان کے پاس سی سی ٹی وی کیمراز ہونے چاہیے, یہ ان کو پتا ہونا چاہیے کہ کون تھے. میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ اگر پی ٹی وی کی نشریات آدھے گھنٹے کے اندر یا 15 منٹ میں بند ہو گئی, یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ جب تک پی ٹی وی کے اندر سے نہ ہوا ہو. دیکھیں, جب فوج نے, شیخ رشید کہتے ہیں وہ تب انفارمیشن منسٹر تھے, جب جنرل مشرف نے پی ٹی وی ٹیک اوور کیا 2 گھنٹے لگے تھے ان کو نشریات بند کرنے میں, تو انہوں نے تو آتے ساتھ ہی کیسے بند کر دی. یہ انسائیڈ جاب تھی. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس میں نہ تحریک انصاف کا کوئی ہاتھ نہیں تھا. عارف الوی صاحب نے مانا ہے ہماری آوازیں تھیں ویسے اس ٹیپ کے اندر. مجھے عارف پتہ نہیں کہ ٹیپ کے اندر کیا, مجھے اتنا پتہ ہے کہ مجھے تو ٹیلی فون کسی نے صبح بتایا, جب میں صبح اٹھا ہوں کہ پی ٹی وی پہ میں سیدھی اوپر ریکارڈنگ ہے, میں سیدھا اوپر چڑھ کے کنٹینر کے اوپر میں نے کہا کہ اگر کوئی تحریک انصاف کا فوری طور اس کے اندر نہ شرکت کرے. اسٹیٹمنٹ تھی, ہمارا اس میں کوئی ہاتھ نہیں تھا. اور میں کسی قسم کی انویسٹیگیشن کرنا چاہوں, میں یہ ثابت کروں گا کہ یہ انسائیڈ جاب تھی. بالکل, انہوں نے خود کروائی تھی. ایک جو نیشنل لیڈر ہوتا ہے نا, اس کی پبلک اور اس کی پرسنل گفتگو میں تضاد نہیں ہونا چاہیے, چونکہ وہ تو رول ماڈل ہوتا ہے نا. اور میں کسی چیز کے اوپر بھی یہ کہہ سکتا ہوں کہ مجھے کوئی کسی صورت نہیں پتا تھا کہ پی ٹی وی کے اوپر اٹیک ہونا ہے, اور میں ابھی بھی کہتا ہوں کہ اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہو. ٹھیک ہے, میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ اس کے اندر یہ انسائیڈ جاب. اس پر بھی جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے. بالکل بنائیں, فوری طور پہ بنائیں اس کے اوپر. بلکہ اتنی دیر کیوں کی؟ گورنمنٹ کے اگر پی ٹی وی گورنمنٹ کے, ان کو تو فوری طور پہ انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے تھا اس کو. ٹھیک ہے. اچھا, یہ جو ٹیپ ہے یہ لیک کر کے حکومت کی نیت کیا تھی, کچھ آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے؟ حکومت پریشر میں, آپ کو بھی لینا چاہ رہی ہے پھر پریشر میں اس کے ذریعے؟ ہے ہی پریشر تحریک انصاف کا. نہیں, آپ کو بھی لینا چاہ رہی ہے یہ ٹیپ لیک کر کے, کیونکہ جوڈیشل کمیشن اور ٹیپ میں کوئی گہرا تعلق لگتا ہے. میں اتنا نہیں جانتا کہ اس ٹیپ سے کیا کوئی چیز, دونوں خبریں کچھ گھنٹوں کے فرق سے آئی ہیں, محض اتفاق ہے یہ پھر؟ نہیں, میں آپ کو ایک بتا دوں, دیکھیں میں نہیں جانتا کہ اس ٹیپ سے کیا وہ اچیو کرنا چاہتے ہیں. میں ایک چیز جانتا ہوں, یہ جرم ہے. دوسرا, اگر وہ سمجھتے ہیں کہ پریشر اس سے پڑے گا, کیونکہ ان کو پرابلم یہ ہے ابھی جوڈیشل کمیشن بننے والی ہے, اور مجھے خوشی ہے کہ آج اگریمنٹ پھر سے ہوگی. پہلے اگریمنٹ کر کے پھر انہوں نے ایم او یو میں 2 کلازز چینج کر دیے, وہ کل رات پھر سیٹل ہوا ہے, اب سائن ہونے والا ہے انشاءاللہ منڈے کو. اور میرے خیال میں خوف ہے, اور ہونا بھی چاہیے, کیونکہ جو میں نے چیزیں ابھی تک دیکھی ہیں سامنے اور ثبوت میرے پاس ہیں, انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جوڈیشل کمیشن میں وہ چیزیں سامنے آئیں گی کہ جو عوام کو پتہ چل جائے گا کہ 2013 الیکشن میں, 2008 الیکشن میں نون لیگ کو 68 لاکھ ووٹ پڑتی ہے, اور 5 سال میں پتہ نہیں کتنی دودھ کی نہریں بہتی ہیں پنجاب میں کہ 1.5 کروڑ ووٹ پڑ جاتی ہے. ہاں صاحب, جوڈیشل یعنی 68 لاکھ سے 1.5 کروڑ ووٹ پڑنا پارسی, پھر سے سوچ لیں, 68 لاکھ سے جب ان کو 2/3 میجورٹی نون کو میکسیمم ملتی ہے تو 85 لاکھ ووٹ پڑتی ہے. ٹرن آؤٹ بھی زیادہ ہوا ہے نا. نہیں,
68 لاکھ ووٹ تب پڑتی ہے 2008 میں جبکہ 45% ووٹ جعلی نکلتی ہے. سپریم کورٹ وہ باہر نکال دیتا ہے. تو جعلی ووٹ نکالنے کے ساتھ ملا کے 68 لاکھ پڑتی ہے اور پتہ نہیں کیا کرتے ہیں کہ 1.5 کروڑ ووٹ پڑ جاتی ہے. اچھا نون کا صرف اگر یہ اتنا بڑا طوفان ہے تو پنجاب میں آتا ہے, تحریک انصاف کو پشاور سے لے کے کراچی تک ووٹ پڑتی ہے, لیکن ان کو پتہ نہیں پنجاب میں کیا کرتے ہیں کہ 1.5 کروڑ ووٹ پڑ جاتی ہے. وہ انشاءاللہ جوڈیشل کمیشن پہ میں نے آپ سے مزید بات کرنی ہے, بریک کا وقت ہو رہا ہے, لیکن ایک اور بات بتا دیں کہ یہ جب دھرنا تھا اس وقت میں کیا ایم کیو ایم آن بورڈ تھی؟ کیا آپ لوگوں کی ان کے ساتھ کوئی بات چیت یا معاملات چل رہے تھے؟ کیا ایم کیو ایم کو آپ کے دھرنے میں شامل ہونا تھا؟ چونکہ اس ٹیپ کے اندر ایم کیو ایم کا بھی ذکر ہے, جو آپ کہہ رہے تھے کوشش کرو کرتے رہو. مجھے کوئی پتہ نہیں کہ اسٹیپ کے اندر کیا ہے, لیکن میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں کہ ہماری ہمیشہ, ہم نے کراچی میں جب جلسہ کرنا تھا تو ہماری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ ایم کیو ایم کو یہ کہیں کہ وہ کچھ وہاں ان کے پاس طاقت ہے تقریب کاری کی, ایڈونچر نہ کریں, لوگ پٹاخے چلانے کی, جس طرح وہ دکانیں نہیں بند کرتے, ادھر بم چلا دیا, 2-3 گولیاں چلا دی. تو ہم جب جلسہ کرتے ہیں, ہم نے جب جلسے کیے ہیں کراچی میں 2 کیے ہیں, ہم نے ایم کیو ایم کو ضرور کہا کہ ہم آپ کو کچھ نہیں کہیں گے لیکن ہمیں جلسہ کرنے دیں, کیونکہ دیکھیں عورتیں بچے آتے ہیں. تحریک انصاف کے جلسوں میں ایک عجیب سما ہوتا ہے جو کبھی پاکستان میں جلسوں میں نہیں ہوتا. فیملیز جاتی ہیں تو ان کے لیے ہم پھر ان سے کہتے ہیں کہ دیکھیں ہم آپ کو کچھ نہیں کہیں گے. کراچی میں ہم جاتے بھی ہیں لوگوں کو اکٹھا کرنے کے لیے. یہ جو اردو اسپیکنگ, پنجابی, پٹھان, بلوچ, سندھی, یہ جو ان کو ڈیوائیڈ کیا ہوا ہے, ہماری کوشش یہ ہے کہ لوگوں کو, پاکستانیوں کو اکٹھا کریں. دھرنے میں تو انہوں نے شامل نہیں ہونا تھا نا؟ نہیں, دھرنے میں نہیں شامل ہونا تھا. ٹھیک, میں ایک بریک لے لوں, میں ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد مزید بات کریں گے. دیکھتے رہیے گا نیوز بیٹ. اچھا خان صاحب, کراچی میں جو آپریشن ہو رہا ہے, کیا آپ اس کو تسلی بخش کہیں گے؟ اور اگر آپ سمجھتے ہیں تو کیا اس کا کریڈٹ آپ میاں نواز شریف کو دیں گے؟ جاتا ہے کریڈٹ ان کو؟ آپ نے اس سے پہلے ابھی بریک سے پہلے کہا کہ کیا ایم کیو ایم کو آپ دھرنے پہ دعوت دیں گے؟ جی نہیں دیں گے. نہیں, کیا اس وقت ایسے کچھ معاملات تھے؟ اگر ہم ایم کیو ایم کو دھرنے میں دعوت دیتے ساروں نے بھاگ جانا تھا, جتنے جو ہمارے دھرنے والے لوگ ہیں, کیونکہ ایم کیو ایم تو اسٹیٹس کو کی پارٹی بن چکی ہے نا. ایم کیو ایم تو ہمیشہ پاور میں رہی ہے. میں الطاف حسین کو کوئی بیان پڑھ رہا تھا کہ فوج کے ساتھ یہ مل گئے ہیں, پتہ نہیں تحریک انصاف فوج کے ساتھ تو جنرل مشرف کے سب سے بڑے الائے تو ایم کیو ایم تھے. وہ تو یہ بھی کہتے ہیں آپ لوگوں کو اسمبلیوں میں جانے کا اشارہ ہو گیا. ایم کیو ایم کہتی ہے آپ کے بارے میں. ہمیں ہو گیا جی, آپ لوگوں کو کس نے اشارہ دیا؟ یہ تو ایم کیو ایم ہی بتا سکتی ہے. ایم کیو ایم سے پہلے تو الطاف حسین سے یہ پوچھیں کہ آپ جنرل مشرف کے ساتھ بیٹھے رہے ہیں. جنرل مشرف ملٹری ڈکٹیٹر تھا تو تب تو آپ کو فوج نہیں بری لگی, تب تو فوج ٹھیک تھی, کیونکہ آپ جو مرضی کرنا چاہتے تھے کر سکتے تھے. کراچی میں جس کو مارنا چاہے مار دیا. بادشاہ بن کے لندن سے 2-2 گھنٹے کی تقریریں کر رہے ہیں, گانے گا رہے ہیں, مجبوری میں ساری ٹی وی کو دکھانا پڑ رہا ہے. ڈرے ہوئے بیچارے میڈیا ہاؤس والے, کیونکہ الطاف کے ملیٹنٹ سے ایم کیو ایم والے بیچارے ڈرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں, زیادہ تر جو ٹارگٹ کلنگ میں ان کے جو ٹارگٹ کلرز ہیں وہ ایم کیو ایم کے لوگوں کو مارتے ہیں. زیادہ تر تو اپنے لوگوں کو مارتے ہیں. وہ جو عظیم طارق تھے, ان کو جو مارا, مجھے کبھی نہیں بھولتا کہ ان کی فیملی سے مجھے کال آئی جب میں 2007 میں لندن گیا کیس لے کے. تو ان کی فیملی نے مجھے کہا, انہوں نے کہا کہ جنہوں نے آ کے مارا تھا وہ شام کو جنازے پہ سب سے پہلے وہ کندھا دے رہے تھے. یعنی اتنی منافقت ہے. مارتے ہیں پھر ان کے اوپر ایم کیو ایم پہ جھنڈا ڈال دیتے ہیں کہ جی ایم کیو ایم ایک اور ہم مظلوم ہو گئے. تو یہ اتنی دیر کرتے رہے ہیں کہ کراچی کے لوگ ان کو سمجھ بیٹھے ہیں. اور کراچی کے جی یہ الطاف حسین کراچی کے لیڈر ہیں. کراچی کے لوگ سب سے زیادہ پڑھے لکھے ہیں. پاکستان میں سب سے زیادہ لٹریسی کراچی کی ہے. کیا کراچی کے لوگ اس آدمی کو لیڈر مان سکتے ہیں جو اتنا بزدل ہو کہ 23 سال سے لندن بیٹھا ہو, موت سے ڈر کے لوگوں کو مروائے, عمران فاروق جیسے لوگوں کو جو تھوڑا سا مخالف ہو اپنی پارٹی میں مروا دے, عظیم طارق جیسے, عظیم طارق مجھے یاد ہے میں ورلڈ کپ جیت کے آیا تو انہوں نے ریسیپشن کی کراچی میں. سلجھا ہوا انسان, ایک جینوئن لیڈر, ایک نظر آتا تھا ایک نظریاتی انسان, ایک کسی وجہ سے ایک موومنٹ میں شامل تھے کیونکہ اردو سپیکنگ ایک کسی وجہ سے ایک وہ کوٹا سسٹم تھا, اس سے ان کو پڑھے لکھے لوگوں نے سمجھا کہ کوٹا غلط ہے, ہمیں انصاف نہیں مل رہا, تو کسی وجہ سے تو وہ عظیم طارق اس طرح کا تھا.
कभी भी ऐसे लोगों को अल्ताफ हुसैन ने नहीं चलने दिया। सबसे ज्यादा लीडर्स खान साहब, आप इस तरह की बातें करते हैं तभी तो सवालात उठते हैं। देखिए, पहले आप इनके खिलाफ लंदन में केस लेके गए, फिर वो बीच में रह गया, सुलह हो गई, फिर कहा धरने में MQM को शामिल करना है। पारस, सुलह तो कभी नहीं हुई। चले, वो मामला बीच में ही रह गया। हुआ क्या कि मैं केस लेके गया लंदन, स्कॉटलैंड यार्ड ने कहा हमें गवाह चाहिए, क्योंकि केस आप गवाह के बगैर केस कैसे। एल कपोन ने 44 कत्ल किए थे, अमेरिकन जो माफिया डॉन था, वो भी अल्ताफ हुसैन की तरह माफिया डॉन था। 44 कत्ल किए थे, एक कत्ल में उसके सामने कोई गवाह नहीं आता था। आखिर में उन्होंने टैक्स फ्रॉड में उसको जेल में डाला। तो अल्ताफ हुसैन के मुझे बताएं कौन सा गवाह सामने आएगा। जब वली बाबर का कत्ल किया अल्ताफ हुसैन ने करवाया, उसमें 7 गवाह थे, 4 पुलिस वाले थे। पुलिस वालों की आंखों में गोलियां मारी इन्होंने, 7 गवाह को कत्ल किया और आंखों में गोलियां मारी लोगों को बताने लगे कि अगर तुमने किसी ने जुर्रत की गवाह बनने की तो ये होगा तुम्हारे से। तो देखो, ऑपरेशन ठीक चल रहा है कराची में। मेरी बात सुने, देखें, तब तो मैं अकेली आवाज था 2007 में जो अल्ताफ हुसैन के सामने बात करता था। शुक्र है अल्लाह का कि आज और लोग भी खड़े हो गए हैं, बोल पड़े हैं, क्योंकि MQM के अंदर से लोग तंग आ गए। वो देख रहे हैं कि तमाशा कर रहा है, ये मस्करापन हो रहा है, ये कोई कॉमेडियन है, कोई गाने गा रहा है, कभी कुछ कर रहा है, कभी बोला नहीं जा रहा। स्टाइल होता है खान साहब। नहीं, स्टाइल 3 घंटे स्टाइल, और कोई लीडर नहीं आया 3 घंटे में बैठा है। और वो तो मैं कभी नहीं भूलूंगा कि राजा परवेज अशरफ पीपल्स पार्टी का प्राइम मिनिस्टर, हर इंटरव्यू में बताते हैं, मैं कभी नहीं भूल सकता। ऐसे करके खड़ा हुआ 90 पे और 7 खड़ा बाबर, अच्छा वो 7 वो फारूक सत्तार और उसके साथ रहमान मलिक जी। अच्छा, रहमान मलिक की वो हंसी भी कंट्रोल कर रहे हैं। वो गाना शुरू हो गया, राजा की हाय की बारात रंगीली होगी रात, वो बेचारा वो अपनी हंसी रोक रहा है, वो ऐसे खड़ा। ये मुल्क का मजाक उड़ा रहे हैं। बनाना रिपब्लिक में भी ऐसी हरकतें नहीं होती हैं जो वहाँ बाहर बैठ के मस्क कर रहा है। ये इंडियन, मैं फिर से कहता हूँ कि इंडियन फिल्म के अंदर विलन का रोल प्ले करे या कॉमेडियन का रोल प्ले, कराची की जान छोड़े। अभी लोग तंग आ चुके हैं, कराची आगे नहीं बढ़ रहा इस आदमी की वजह से। कराची में जो ऑपरेशन हो रहा है वो तसल्ली बख्श है आपके ख्याल में, और इसका क्रेडिट नवाज शरीफ को देंगे? कराची के लोगों से पूछें कि तसल्ली बख्श है या नहीं। टारगेट किलिंग नीचे चली गई है कराची में। टारगेट किलर्स को जैसे इन्होंने पीछे गए हैं, और वो सिर्फ MQM नहीं, जो भी टारगेट किलर्स थे उनके पीछे गए हैं, कराची के लोगों से पूछो, मियां साहब अच्छा काम कर रहे हैं ना, इसका मतलब है फिर दे दें 5 साल उनको गुजार दें। शुक्र है कि मियां साहब में जुर्रत आई कोई काम करने की, लेकिन कोई पता नहीं पीछे से एक बूट लगा होगा, क्योंकि मियां साहब खुद तो आपको पता है क्या किया था। नसीरुल्लाह बाबर ने ऑपरेशन किया टारगेट किलर्स के खिलाफ जी, एकदम अमन हो गया कराची में। गवर्नमेंट गई, पीपल्स पार्टी की बेनजीर की नवाज शरीफ आ गए जी, उन्हीं अलायंस कर लिया MQM से। एक पुलिस वाले को ट्रांसफर करवाया कराची में और उनको कत्ल करवाया गया MQM से। मुझे कभी नहीं भूलता, वो पुलिस वालों का क्या कसूर था, वो तो ऑर्डर्स ओबे कर रहे थे। इन्होंने जो वो उन पुलिस वालों को कत्ल किया, उसके बाद नसीरुल्लाह बाबर के ऑपरेशन में सारे पुलिस वालों को मैसेज चली गई कि अगर आप करोगे आपसे ये होगा। पुलिस बेकारी हो गई कराची में, पुलिस किसी काम की नहीं रह गई। आप ऑपरेशन का सारा क्रेडिट फौज को देते हैं फिर? मैं क्रेडिट देता हूं सारी पार्टीज को, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में सबने कहा, जिसमें MQM भी बैठी हुई थी, कि किसी पार्टी को इजाजत नहीं होगी मिलिटेंट विंग की रखने की। सारी पार्टीज ने एंडोर्स किया। MQM ने पहले एंडोर्स कर दिया, फिर डर गए कि किसी पार्टी को इजाजत नहीं होगी। फिर अल्ताफ भाई को टेलीफोन किया, हम सारे 2 घंटे इंतजार कर रहे हैं, सारे पूछ रहे हैं ऑल पार्टीज वालों से, हम इंतजार कर रहे हैं, अल्ताफ भाई को टेलीफोन हो रहे हैं। 2 घंटे के बाद अल्ताफ भाई ने फाइनली कहा कि हाँ ठीक है जी, आप करते हैं। फिर एंडोर्स किया इन्होंने। तो ये तो जो सारी ऑल पार्टीज ने एंडोर्स किया वही किया जा रहा है। ठीक है, तो क्यों आप रो रहे हैं कि क्या हमारे टारगेट किलर्स को ना हाथ लगाओ, बाकियों को लगाओ, ये क्या मतलब हुआ? लेकिन वो ये समझ रहे हैं ना कि उन्हीं के खिलाफ ये ऑपरेशन हो रहा है। मिलिटेंट विंग भी सिर्फ MQM का तो नहीं है, सुप्रीम कोर्ट में भी बात कही गई, जमात इस्लामी का भी है, पीपल्स पार्टी का भी है, सुन्नी तहरीक भी है, ये भी तो है ना। फिर जहां तक मुझे पता है सारे मिलिटेंट विंग्स के खिलाफ जा रहे हैं, जहां तक मुझे पता है। जो मुझे इंफॉर्मेशन आ रही है, लियारी के अंदर भी जो वो थी पीपल्स पार्टी ने बनाया हुआ था, उसके ऊपर उसके अगेंस्ट भी जा रहे हैं, जहां तक मुझे पता है। उज़ैर बलोच तो अभी तक वापस नहीं आ रहा, लेकिन कोशिश तो की जा रही है ना, कर रहे हैं। बात यह है कि क्या MQM को मिलिटेंट विंग रखना चाहिए या नहीं, सवाल तो ये है। किसी जमात को रखना चाहिए या नहीं? बिल्कुल नहीं। आंसर ये नहीं। हमारी जो ज़ारा हुसैन की, अब हम हमारे पास पूरी रिपोर्ट आ गई है, JIT की रिपोर्ट आ चुकी है। MQM ने कत्ल करवाया उसको,
وہ نام بھی اس نے مان بھی لیا جس آدمی نے قتل کیا ان کو. ٹھیک ہے. اچھا خان صاحب تھوڑا سا اور کب قتل کیا ہے؟ جب الطاف حسین کی تقریر ہوئی کہ جو 3 تلواروں کے اوپر اسے تقریر کی کہ میں یہ 3 تلواروں کو میں مار بھی سکتا ہوں, وہاں سے کھل کے اس نے وہ کہتے ہیں زہرا شاہد صاحبہ کی جو بیٹی ہیں ان کے ٹویٹ آپ پڑھ لیں کہ وہ تو ایم کیو ایم کہتی ہے کہ وہ تو آپ پر الزام لگاتے ہیں, آپ کہتے ہیں کہ ان کا الزام ان پر ہے. یہ لوگ سمجھنے سے قاصر ہیں ان چیزوں کو. جو بھی ایم کیو ایم دیکھیں, ایک وقت آ جاتا ہے جب ظلم کی انتہا ہو جاتی ہے تو ظلم پھر ختم ہوتا ہے. یہ اب ظلم ختم ہونے پہ جا رہا ہے. ایم کیو ایم کے جو ملیٹنٹ لوگ ہیں ان کے اندر اچھے اچھے لوگ ہیں, مجھے پتہ ہے وہ تنگ ہیں اس سے, میری ان سے باتیں ہو چکی ہیں, مجھے پتہ ہے کہ وہ سارے دعا مانگ رہے ہیں کہ الطاف حسین سے آزادی جوائن ملے. کرنا چاہتے ہیں, آپ کی طرف آنا چاہتے ہیں وہ لوگ؟ آ بھی سکتے ہیں, لیکن وہ ایم کیو ایم ایک نان ملیٹنٹ آرگنائزیشن کیا بھی بڑے بن سکتی لیڈرز ہیں ہے. ان کے؟ نہیں, اگر ایم کیو ایم کا ملیٹنٹ ونگ نہ ہو تو ایم کیو ایم کی فلسفی تو ٹھیک ہے, وہ بھی یہ جو فیملی پالیٹکس ہے, جو خاندانی پالیٹکس ہے, فیملی لمیٹڈ کمپنیز ہیں, فیوڈل پالیٹکس, وہ بھی اس کے خلاف ہے, ہم بھی ہیں, تو وہاں تک تو ٹھیک ہے. لیکن ملیٹنسی میں تھرو آؤٹ کیا ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جہاں ٹی وی پہ آپ کو اگر پوری کوریج نہیں مل رہی تو بندوقیں والے پہنچ جائے کنپٹی پہ, بندوق رکھنے کا مذاق ہے. ایم کیو ایم کے کون سے لیڈرز آپ کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہیں جو اس طرح کی بات ہوتی ہے؟ ان بیچاروں کو, وہ الطاف حسین ان کے پیچھے وہ اب سیکٹر انچارج بھجوا دے گا. آپ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی پارٹنرشپ کی بہت بات کرتے ہیں, اب یہ سندھ کے حوالے سے یا آپریشن کے حوالے سے یہ آپ کو کچھ ٹوٹتی ہوئی یا ختم ہوتی ہوئی یا مکمکا ان کا ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, چونکہ گورنر راج کی آوازیں بھی آ رہی ہیں؟ دیکھیں مکمکا تو خیر ابھی آج آ جائے گا انشاءاللہ رزلٹ پروگرام کے اندر ہی, کشمیر کے حوالے سے میرپور میں رزلٹ ہو رہا ہے. نواز شریف نے جمہوریت کو بچانے کے لیے آصف زرداری کی کال کے اوپر اپنے نون لیگ کے کینڈیڈیٹ کو بٹھا دیا اور حمایت کر دی پیپلز پارٹی کو. چارٹر آف ڈیموکریسی کے لیے بڑی جمہوریت کی پروموشن کر رہے ہیں دونوں لیڈر, دونوں کے پیسے باہر پڑے ہوئے ہیں, دونوں کے اربوں ڈالر باہر پڑے ہوئے ہیں, دونوں نے اپنا نیب کا آدمی چن کے بٹھایا ہوا ہے چارٹر, تاکہ وہ نہ نواز شریف کو پکڑ سکے نہ ان کے باہر پیسے پکڑ سکے. دونوں نے مل کے کیئر ٹیکر کا فیصلہ کریں گے. دونوں مل کے فرق ہے, سندھ میں ان کے مفادات میں بھی فرق ہے. دونوں کو مل کے الیکشن کمیشن بھی دونوں مل کے بنائیں گے, جو 2008 میں جو 2013 میں کیا ہوا ہے. انہوں نے مل کے اپنے الیکشن کمیشن اپنے امپائر کھڑے کر دیے. سندھ میں اس نے اپنا کھڑا کر دیا, پیپلز پارٹی نے, نون لیگ نے اپنا پنجاب میں کھڑا کر دیا, اور انہوں نے مکمکا تھا. اور اس کے بعد دونوں پارٹیز کہہ رہی ہے دھاندلی ہوئی, نون لیگ کہہ رہی ہے سندھ میں دھاندلی ہوئی, پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے پنجاب میں دھاندلی ہوئی. لیکن انکشاف نہ کریں, کیونکہ انکشاف جب ہوگا دونوں پکڑے جائیں گے. انشاءاللہ جوڈیشل کمیشن میں ہم ثابت کریں گے دونوں نے دھاندلی کروائی ہے. ٹھیک ہے, یعنی پارٹنرشپ ابھی نہیں ٹوٹی ہے, لیکن میں سندھ کے حوالے سے پوچھ رہی تھی چونکہ وہاں گورنر راج کی آوازیں ہیں, اور اگر لگتا ہے تو کیا پاکستان تحریک انصاف اس کی حمایت کرے گی؟ مجھے تو نہیں پتا کیا ہوتا ہے. میں تو یہ جتنا جانتا ہوں کہ پاکستانی قوم فیصلہ کر بیٹھی ہے, اور آرمی پبلک اسکول ایک ایسا ایونٹ تھا, ایک ٹرننگ پوائنٹ ہوتا ہے, ایک ڈیفائننگ مومنٹ ہوتا ہے, ایک فیصلہ کن وقت ہوتا ہے ایک قوم کی تاریخ میں, جب سب نے فیصلہ کیا کہ اب ہم اکٹھے ہو جائیں. قوم میں کنسنسس ہے کہ کسی قسم کی دہشت گردی کے ہم اب خلاف ہیں. یعنی گورنر راج سمیت آپ کوئی بھی حل اس طرح قبول کر لیں گے؟ اگر انہوں نے, کیونکہ آصف زرداری کو اب ایک دم پسند آ گئی ہے کہ الطاف حسین سے ان کی اب دوستی ہونی شروع ہو گئی ہے, کوئی جمہوریت اچھا ہر چیز جمہوریت بچانے کے لیے اکٹھے ہو جاتے ہیں بچارے, بڑا ان کو جمہوریت کی فکر ہے. اب جمہوریت بچانے کے لیے دونوں اکٹھے ہوں گے. قوم کراچی کے لوگ کیا چاہ رہے ہیں؟ ٹارگٹ کلر سے نجات حاصل ملے, اور کبھی ٹارگٹ کلنگ ختم نہیں ہوگی جب تک آپ ٹارگٹ کلرز کو نہیں پکڑیں گے. جو مرضی قانون لے آئیں, آپ جتنے مرضی قوانین لے آئیں, جب تک ٹارگٹ کلرز کے خلاف نہیں ہوگا آپریشن. ٹھیک ہے خان صاحب, میں ایک بریک لے لوں, لیکن بریک کے بعد ضرور بات کرنا چاہوں گی NA-246 کے حوالے سے, چونکہ آپ جا رہے ہیں اب کراچی, اور آپ لوگ کہتے ہیں کہ MQM سے جیت کر دکھائیں گے تو کیا پاکستان تحریک انصاف ریپلیس کر سکتی ہے, اور ہے کیا آپ کے پاس کراچی کے عوام کو دینے کے لیے؟ بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. لیتے ہیں بریک, دیکھتے رہے گا نیوز بیٹ. اچھا خان صاحب, NA-246 کا الیکشن آپ لڑنے جا رہے ہیں, کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کراچی میں MQM کو ریپلیس کرے گی؟ کیونکہ وہ تو کہہ رہے ہیں وہ آپ لوگوں کی ضمانت ضبط کرا دیں گے وہاں پہ. اچھا میں بھول نہ جاؤں میں ایک چیز, کیونکہ جی ایک سین مجھے کبھی نہیں بھولتا. عمران فاروق کا قتل ہو گیا لندن میں. اچھا ابھی ہمیں شک تھا, میرا شک کیسے دور ہوا کہ یہ الطاف حسین نے قتل کروایا؟ میرا ایک دم شک دور ہو گیا. کیسے ہوا؟
میں ٹی وی پہ دیکھ رہا ہوں الطاف حسین کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہیں, 4 MQM کے لوگ ادھر کھڑے ہوئے ہیں اور الطاف رو رہا ہے اور کبھی آنسو ایک ٹشو سے آنسو صاف کر رہا ہے پھر دوسرا ٹشو سے آنسو, اور الطاف وہ دھاڑے مار کے رو رہا ہے. میں نے کہا اگر مجھے کوئی شک بھی تھا نا وہ دور ہو گیا. میں نے کہا یہ ذمہ دار ہے اس کے قتل کا. تو آپ نے کہا کہ کراچی کے لوگوں کو کیا دیں گے؟ 246 ہم کیا دیں گے؟ کراچی کے لوگوں کو ہم جو کراچی کے لوگ ترس رہے ہیں امن دیں گے. دیکھیں کراچی ایک ایسا شہر ہے جس میں اتنی وائبرنسی ہے, یعنی پڑھے لکھے لوگ ہیں, وہاں بزنسز ہیں, وہاں ایک نوجوان پاپولیشن ہے. آپ سب سے چیز ان کو امن چاہیے. کراچی کا بزنس مین جو سرمایہ کاری کرتا ہے تاکہ نوکریاں ملے, اس کو سب سے زیادہ چیز جو دبئی, کیوں بیچارے دبئی جاتے ہیں پاکستانی بھاگ, امن ہے وہاں. KPK کے لوگوں کو امن مل گیا ہے کیا؟ وہاں پہ آپ لوگوں کی پرفارمنس شاندار یا مثالی ہے جو آپ کراچی کو متاثر کر سکیں گے؟ آج پختونخوا کی آپ پولیس دیکھ لیں, مثالی پولیس ہے, کوئی انڈیپینڈنٹ. آپ خود جائیں اور پختونخوا کے لوگوں سے پوچھیں. پولیس کا تھانہ بجائے ظلم کے اڈے کا اب پتہ کیا بن گیا ہے؟ پہلے تو آن لائن FIR ہے, آپ آن لائن FIR کٹوا سکتے ہیں, آپ کو جانا ہی نہیں پڑتا, کہ منتیں نہیں کرنی پڑتی ہیں. FIR غریب آدمی تو FIR کٹواتے ہوئے پیسے دینے پڑتے ہیں. دوسری چیز, اب ہم نے تھانوں کے اندر ایک کمیٹی بٹھا دی ہے, ایک جوری بٹھا دی ہے یا جرگہ بٹھا دی ہے. اگر میں غریب آدمی ہوں, میرا مسئلہ ہوا ہے, میں وہ جوری کے پاس جاتا ہوں, وہ دوسرے کو بلا لیتی ہے, دونوں کو بیٹھ کے 1 روپیہ بیچارے غریب آدمی کا خرچ نہیں ہوتا, وہ فیصلہ کر دیتے ہیں. جو 6 سال کیس چل رہے تھے وہ اب یہ جو کمیٹیز ہیں ہمارے سامنے 1 گھنٹے کے اندر مسئلے حل کیے. تو لوگوں غریب آدمی کو انصاف چاہیے, وہ تھانے کچہریوں کے ٹکرے نہیں مارنا چاہتے. امن مل گیا وہاں کے جو تھانے, اور پچھلے یہ اس سال دیکھ لیں سب سے کم کرائم ہے یہ. آپ دیکھ لیں پہلے وہاں بھی بھتا خوری شروع ہو گئی تھی. ہمارے تو 3 طرف قبائلی علاقہ ہے, قبائلی علاقے سے پشاور کے 45 منٹ 3 طرف قبائلی علاقہ ہے, تو وہاں سے اٹیک کر کے سیدھا قبائلی علاقے میں چلے جاتے ہیں. سنیں آپ کو میں بتاؤں, اب دیکھیں وہاں بھتا خوری وہاں تقریباً ختم ہو گئی ہے. اغوا کر کے لوگوں کو لے جاتے تھے, وہ تقریباً ختم ہو گیا ہے. آپ پچھلے 3 مہینے کا ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں, زمین اسمان کا چینج آیا. ہم نے ایک کمانڈو فورس اپنی بنا دی ہے. پولیس بالکل غیر سیاسی ہے, کسی قسم کی مداخلت نہیں. بات سمجھ میں نہیں آ رہی. اگر آپ جو باتیں کر رہے ہیں یقیناً یہ سب کچھ ہوا ہوگا, لیکن میاں صاحب آپ کے KPK میں جا کے ایک دفعہ نہیں کئی بار کہہ چکے ہیں نیا پاکستان بنانے والے ابھی تک نیا KPK نہیں بنا سکے, ہم بنائیں گے. میاں صاحب کا جو نیا پاکستان ہے نا, اس میں ایک میٹرو ہوتی ہے 50 ارب کی, ہندوستان میں وہ 10 ارب کی بنتی ہے, یہ 50 ارب کی بناتے ہیں, کمیشن کما لیتے ہیں. اور یہ اسکولوں کا برا حال, سب سے بڑا فراڈ ہوا ہے دانش اسکول, اس کے اوپر انویسٹیگیشن کی جائے, اس پہ تو نیب کا کیس جائے گا انشاءاللہ ایک دن. اربوں روپیہ خرچ کیا اسکولوں کے اندر, ٹیچرز نہیں ہیں, گو اسکولز ہیں. ہسپتالوں کا حال دیکھیں, پنجاب میں چھٹی باری ہے, ہسپتالوں کا حال دیکھ لیں آپ, تھانوں کا حال دیکھیں, پولیس کا ظلم دیکھیں, پولیس کی انتقامی کارروائی دیکھیں. FIR ہے سارے مخالفین کے خلاف FIR, میرے اوپر FIR کاٹی ہوئی ہے, پرویز گٹک پہ FIR. ہمیں ایک FIR بتا دیں ہم نے مخالفین کے خلاف پختونخوا میں کٹوائی ہے. کراچی کے اندر ہم کیا کریں گے؟ آپ نے کہا غیر سیاسی پولیس لے کے آئیں گے, غیر جانبدار پولیس ہوگی, چھوڑے گی کسی, ہمیں کوئی رینجرز کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ اپنی پولیس ٹھیک کریں جس طرح ہم پختونخوا کی پولیس ہے, آپ کراچی میں اس طرح پولیس ٹھیک کریں. اللہ کرے کراچی میں ایسا ہو, امن, پولیس ٹھیک ہو, امن ہو. کرپشن کے اوپر ہم نے ہاتھ ڈالیں, آپ جا کے پختونخوا میں کرپشن دیکھ لیں, سندھ میں دیکھ, پنجاب میں دیکھ لیں. ہم کرپشن کے اوپر ہاتھ ڈالیں گے, سیدھی طرح لوگوں کو لیول پلینگ فیلڈ دیں گے. آپ دیکھیں کراچی جب اٹھے گا سارے پاکستان کو ساتھ اٹھا لے گا. اچھا, وہ جوڈیشل کمیشن کی پہلے بات ہوئی تھی, تو کیا اسمبلیوں میں آپ لوگ یہ جوڈیشل کمیشن کے اعلان کافی ہے, آ جائیں گے, یا اب اس کے آپ ریزلٹس کا انتظار کریں گے اس کے بعد آپ آئیں گے؟ دیکھیں پہلے تو جوڈیشل کمیشن بننے لگے, ابھی یہ 2 دن پہلے سلپ کر گئے تھے, مان کے تو پھر پیچھے ہٹ گئے تھے. تو جب بن جائے گی اس کے بعد جب وہ کام شروع کرے گی ہم پھر اپنی میٹنگ کریں گے. ہماری پارٹی میں 2 رائے ہیں. ایک رائے ہے کہ ہمیں جیسی جوڈیشل کمیشن بنے اسمبلیوں میں جانا چاہیے, دوسری رائے یہ ہے کہ نہیں اس کے رزلٹ کے بعد جانا چاہیے. صاحب آپ یو ٹرن تو نہیں لے رہے, چونکہ پاکستان تحریک انصاف نے کہا تھا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن بنا دے, ہم اسمبلیوں میں آ جائیں گے. بالکل نہیں کہا ہم نے. 2 سٹیٹمنٹس, میری بھی 2 سٹیٹمنٹس ہیں. میں نے ریفلیکٹ کیا کہ ایک رائے یہ ہے کہ ہمیں سیدھا جب جوڈیشل کمیشن فنکشن شروع کر دیں تب جائیں. ایک رائے یہ ہے کہ جب اس کا رزلٹ آئے اور وہ کہے کہ الیکشن ٹھیک ہوئے تب جائیں. یہ 2 رائے ہیں, اور یہ ایک ڈیموکریٹک پارٹی ہے, یا بادشاہت نہیں ہے. ہماری پارٹی کے اندر آپ دیکھیں گے پوری ہم اس کے اوپر پوری میٹنگ کریں گے اور پھر فیصلہ کریں گے. نتیجہ آپ لوگوں کے مطابق نہیں آیا تو پھر جوڈیشل کمیشن کا؟ بارس یاد رکھیں میں ایک سپورٹس مین ہوں.
स्पोर्ट्स मैन हारना भी जानता है, जीतना भी जानता है। अगर जुडिशल कमीशन बन गई और सुप्रीम कोर्ट के नीचे हमें एतमाद है इनके ऊपर, एक दफ़ा वो बन गई, उसका जो रिजल्ट आएगा हम कबूल करेंगे। ठीक, अच्छा ये हलकों का जो आपका आज सबसे अहम मुतालबा था कि हलकों का इलेक्शन ऑडिट होना चाहिए, तो ये काम जुडिशल कमीशन करेगा या सवाबदीदी इख्तियार है उसका, करे तो करे, नहीं करे तो ना करे? देखिए ना, जब जजेस बैठेंगे तो उनके अंदर तो वो तो फिर सारी एविडेंस लेके आएंगे। अब मसलन मेरा हल क्या है, इंशाल्लाह 3 हफ्ते के अंदर रिजल्ट आ जाएगा। अब तो नादरा में चला गया है, हमने तो पता चल गया क्योंकि हमने तो उसकी 1,84,000 वोट की काउंट कर दी है और हमने उनके ऊपर पूरी इन्वेस्टिगेशन कर दी है। हमें तो पता चला है कितना फ्रॉड वोट है, हमें तो पता चल गया है। इंशाल्लाह 34,000 फ्रॉड वोट है। उसके अलावा जो RO है उसके ऊपर हमने क्रिमिनल केस करना है और उसको हमने जुडिशल कमीशन के सामने इसलिए बैठाना है कि उसने फ्रॉडलेंट सिग्नेचर किए हुए हैं, उसने प्रिजाइडिंग ऑफिसर के सिग्नेचर किए हुए हैं। एक ही आदमी ने 20 पोलिंग स्टेशन पे प्रिजाइडिंग ऑफिसर के साइन किए हुए हैं। वो टेस्ट हो जाएगा नादरा में, फिर हम कहेंगे कि रिटर्निंग ऑफिसर को बुलाएं, ये मुजरिम है, इसके ऊपर आर्टिकल 6 लगे ताकि आइंदे इलेक्शन ठीक हो। 2-3 चीजें मैं और पूछना चाह रही हूँ, टाइम कम है। एक, अभी आपने शुरू में नवाज शरीफ साहब के हवाले से बात की थी। खान साहब, आप कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की बहुत बात करते हैं, आप कहते हैं ना जो सियासत करते हैं वो बिजनेस नहीं करना चाहिए, नहीं कर सकते। ये आपका ये कानून गुज़िश्ता 9 माह से KP के असेंबली में पास क्यों नहीं हो सका? वहाँ पे क्या मसला है? हमारा बिल्कुल कानून पास हो चुका है, कैबिनेट से निकल चुका है, हमारा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट कानून आ गया है। मैं आपको बताऊं, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट कमेटी में पड़ा हुआ है, इत्तला तो ये है वो भी। देखिए ना, हमारा असेंबली से तो पास हो गया है, मुझे तो पता है कि हमारा लॉ बन चुका है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। सिलेक्ट कमेटी में पड़ा हुआ है वो कानून, उसमें फिर थोड़ी सी चेंजेस होंगे, लेकिन याद रखें पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा एक पार्टी कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट लेके आ रही है, इसलिए कि सबसे आसान है पॉलिटिक्स में इक़्तिदार में पैसा बनाना। नवाज शरीफ के ऊपर एक किताब है कैपिटलिज्म अकेलीज हील, रेमंड बेकर ने लिखी है। ठीक, कैपिटलिज्म अकेलीज हील, रेमंड बेकर। उस किताब में वो ये लिखता है कि इन्होंने एक फाउंड्री से ये एक 7 साल के इक़्तिदार में इनको 400 मिलियन डॉलर कितना होगा, 40 अरब का, 40 अरब का इनके पास एकदम इनका रेवेन्यू आना शुरू हो गया। तो वो लिखता है ये कैसे हुआ, गवर्नमेंट में आके नेशनलाइज्ड बैंक से, देखिए ना सब कानून पास करें ना, तेरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कुछ मसले हैं, प्रॉब्लम है, इस वजह से वो पास नहीं होगा। हमारा तो अभी कोई बता दे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है, हमारा तो कोई पॉलिटिशियन बता दे जो बिजनेस करता है। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कितना आसान है, नेशनलाइज्ड बैंक है, मैं उससे पैसा लूं, अपना पहले आदमी रखवाऊं, पैसा लूं, पैसे माफ करवा दूं और पैसे उनको दूं ना, और फिर मैं अपना SRO निकालूं, अपना सरिया ले आऊं, ड्यूटी फ्री ले आऊं मैं, तो ये तो बड़ा आसान है पैसा बनाना। इसलिए मगरब में कोई पॉलिटिक्स में आगे बिजनेस नहीं कर सकता। खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ये जो अंदरूनी मसाइल सामने आ रहे हैं, इसकी वजह क्या है? वो जहांगीर तरीन साहब को शो कॉज नोटिस दिया, उमर चीमा को अपने ओहदे से बरतरफ कर दिया, तो धरने में जो मुनज़्ज़म चीज़ें नज़र आ रही थी, ये वो नज़्म ज़ब्त कहाँ गया आपकी पार्टी का? देखिए, तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है और इसमें इतनी तेज़ी से ये बढ़ गई है जमात कि अब हम इदारे बना रहे हैं इसको कंट्रोल करने के लिए। देखिए, जो हम गवर्नमेंट को कह रहे हैं वो हमने अपनी पार्टी पे लागू किया। हमने इलेक्शन करवाए, कभी पाकिस्तान में इस तरह बड़ा इलेक्शन नहीं हुआ, 11 महीने लगा इलेक्शन करवाने में। उसके बाद इलेक्शन में लोगों ने कंप्लेंट्स की जी। पहला इलेक्शन था, हमारे से गलतियां हुई, हमने जुडिशल कमीशन बैठाई जस्टिस वजूद्दीन के नीचे, ठीक है। उन्होंने उसके ऊपर पूरी और बड़ा ज़बरदस्त काम किया। उन्होंने फैसला किया कि इसमें इतनी गलतियां हुई हैं कि री इलेक्शन करवाओ, जो हम गवर्नमेंट को कह रहे हैं। हमने अपनी पार्टी में री इलेक्शन का फैसला किया। फिर तस्नीम नूरानी, जिन्होंने एक पहले रिपोर्ट बनाई थी, उनको हमने इलेक्शन कमीशन बनाया। वो अब बाकायदा इलेक्शन कमीशन का ऑफिस होगा और वो फिर पार्टी का अब री इलेक्शन करवाएंगे। ठीक है, एक आखिरी सवाल कर लूँ, टाइम बिल्कुल खत्म हो रहा है। खान साहब, आप अक्सर ये दावा करते हैं कि ये 2015 जो है वो इलेक्शन ईयर है, ये आपको इतना यकीन, इतनी उम्मीद कैसे है कि 2015 ही इलेक्शन ईयर है और इसका नतीजा होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीतेगी? क्योंकि नून लीग को 2008 में 68 लाख वोट पड़ी और 2013 में 1.5 करोड़ वोट पड़ी। ये नहीं हो सकता था। इन्होंने पंजाब की तो या तो कोई दूध की नहर बहती, सबसे बुरी परफॉर्मेंस थी इनकी। एग्रीकल्चर, जो भी इकोनॉमिक, एग्रीकल्चर, सारी परफॉर्मेंस बुरी थी। ठीक है,
तो 1.5 करोड़ वोट कैसे पड़ गई ये मुझे पता है कि नहीं पड़ी। फिर आप अकेले और मैदान जो भी- मार लेंगे और 2015 और जो भी आप हल्का खोलेंगे उसके अंदर आपको नजर आएगा कि इन्होंने धांधली की है। अच्छा, और क्योंकि मुझे पता है धांधली की है और मुझे पता है जुडिशल कमीशन ने इसको अगला इलेक्शन का उन्होंने री इलेक्शन करवाना है, जैसे हमारे जस्टिस वजूद्दीन ने कहा था री इलेक्शन होगा और इंशाल्लाह अकेले मैदान मार लेगी पीपल्स पाकिस्तान पार्टी और नून लीग इकट्ठे होंगे, इनके साथ मौलाना साहब भी होंगे, इनके साथ ये तीनों इकट्ठे लड़ेंगे और इंशाल्लाह इन तीनों को हम तहरीक इंसाफ हराएंगे। लेकिन परवेज मुशर्रफ कहते हैं इमरान खान सोलो फ्लाइट लेते हैं, इस तरह वो कुछ अचीव नहीं कर सकते। नहीं, हम और लोगों को लाइक माइंडेड लोगों को भी मिला लेंगे साथ, लेकिन स्टेटस को जो इस निज़ाम को बचाने वाले हैं, जब अल्ताफ हुसैन जब भी गवर्नमेंट छोड़ने जा रहे हैं जी, रिजाइन करने लगे हैं, अच्छा फिर वापस आ गए गवर्नमेंट में, फिर थोड़ी देर के बाद रिजाइन करने लगे हैं जी और जाने लगे हैं, फिर वापस आ जाते हैं। ये सारा स्टेटस को है, जब इनको मुश्किल पड़ती है सब इकट्ठे हो जाते हैं। ठीक, खान साहब बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त निकाला प्रोग्राम के लिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद थे। अपने मुल्क का ख्याल रखिएगा। पारस जहां को इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।